नाजरीन आदाब, हालत हाजरा का प्रोग्राम अक्स कश्मीर लेकर हम हाजिर हैं। मैं हूं उल्फत आरा। सबसे पहले नजर आज की हेडलाइंस पर। मंशियात फरोशों की गैर जाहिर शुदा जायदादों की निशानदेही जारी, नए फौजदारी कवानीन मुतासरीन पर मरकूज, DIG शुमाली कश्मीर मकसूदुज़्ज़मान। जम्मू में असेंबली का बजट इजलास दूसरे रोज भी रहा जारी, MLA बांडीपुरा निजामुद्दीन भट्ट ने असेंबली में उठाया वाटर सप्लाई स्कीमों का मामला। बांडीपुरा में बिजली की आंख मिचौली जारी, सहरी और इफ्तार के वक्त भी बिजली रहती है गायब। और बांडीपुरा में HADP के हवाले से जायजा मीटिंग, 317 केसों को दी गई मंजूरी। खबरों की तफसील से पहले लेते एक छोटा सा तिजारती वक्फा। ताज़ा और लजीज ट्राउट मछलियाँ बराह रास्त कुदरती पानी से। आठवतू के ताज़ा पानी में पलने वाली साफ सुथरी और आला मेयार की मछलियाँ, जायकेदार और सेहत बख्श, आपके खाने का बेहतरीन इंतखाब। हाई प्रोटीन, कम चिकनाई, वज़न कंट्रोल करने और सेहतमंद ग़िज़ा के लिए बेहतरीन। ओमेगा 3 से भरपूर, दिल की सेहत और दिमागी ताकत के लिए मुफीद, बिना किसी नुकसानदेह केमिकल या गैर ज़रूरी खुराक के। हमारे पास दस्तयाब हैं फ्रेश ट्राउट मछली बराह रास्त फार्म से। ताज़ा मछलियाँ ख़रीदने के लिए एक बार ज़रूर हमारे यहाँ तशरीफ़ लाइए। अनम ट्राउट, आठवतू, बांडीपुरा। मज़ीद तफसीलात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राबिता कायम करें। और अब पेश है खबरों की तफसील। शुमाली कश्मीर के DIG मकसूदुज़्ज़मान का कहना है कि मंशियात फरोशों की गैर जाहिर शुदा जायदादों की निशानदेही की जा रही है और उन्हें जल्द जब्त कर लिया जाएगा। सुंबल सोनावारी में सहाफ़ियों से बात करते हुए DIG ने कहा कि मंशियात की लानत मुआशरे में गहरी जड़ें रखती हैं, यही वजह है कि ये पुलिस की अवलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि शुमाली कश्मीर में अहम इक़दाम किए गए हैं, जिस दौरान मंशियात की भारी जब्ती और मंशियात की स्मगलिंग में मुलविस अहम शख्सियात के खिलाफ कार्रवाई शामिल है। उन्होंने कहा कि मंशियात की रकम से मुंसलिक जायदादें जब्त कर ली गई हैं और मंशियात की आमदनी से हासिल की गई 4 जायदादों पर कार्रवाई की गई है। नए फौजदारी कवानीन के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि जो कवानीन मुतारिफ कराए गए हैं उनकी तवज्जो मुतासरीन पर है और इन कवानीन का कामयाब निफाज अवामी बेदारी पर मुनहसर है। जो नए कानून आए हैं इस सिलसिले में आज हमने यहाँ मीटिंग की है, लोगों के साथ मुलाकात की है। ये बहुत ही ज़रूरी, इनको पता होना चाहिए जो कानून आए हैं ये विक्टिम सेंट्रिक है। ये तभी कामयाबी के साथ इम्प्लीमेंट हो सकती है जब इन कानून की जानकारी हर एक। हम यहाँ इन लोगों को यही बताने आए थे इसमें क्या क्या फ़ायदे हैं। गवर्नमेंट ने जो नए कानून बनाए हैं उसमें कौन कौन से ऐसे नुकात हैं जो विक्टिम सेंट्रिक है और जो अमन कानून की बरकरारी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसमें कुछ ऐसे हैं ज़ीरो FIRs के बारे में हमने उनसे बात की है, उनको हमने डिजिटल FIRs के बारे में बात की है और इनको हमने जो जैसे कि प्रोसीड्स ऑफ क्राइम जो विक्टिम्स में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं उस सिलसिले में हमने इनको बताया। MLA बांडीपुरा निजामुद्दीन भट्ट ने आज असेंबली बजट इजलास के दौरान बांडीपुरा में जल जीवन मिशन और अमृत स्कीम के तहत फ़ाल और नाकाम वाटर सप्लाई स्कीमों के बारे में तफसीलात तलब की। इस मौके पर जल शक्ति महकमे के वजीर जावेद अहमद राना ने जवाब देते हुए कहा कि बांडीपुरा में पीने के पानी की फराहमी को बढ़ाने के लिए जल जीवन मिशन और AMR के तहत बांडीपुरा हल्के में पीने के पानी की फराहमी की स्कीमों पर 132 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। बांडीपुरा में लोगों को रमजान के आगाज से ही बार बार बिजली की आंख मिचौली का सामना करना पड़ रहा है। सारिफीन का कहना था कि सहरी और इफ्तार के दौरान बिजली की फराहमी अक्सर मुतासिर रहती है। सारिफीन का मजीद कहना था कि स्मार्ट मीटर वाले इलाकों में उन्हें बिला तातुल बिजली की फराहमी की यकीन दहानी कराई गई थी, लेकिन उन्हें मुसलसल बिजली की कटौती का सामना है। सारिफीन ने सूरत-ए-हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए हुकाम से इस मसले को हल करने की अपील की है। मायशामस मज पावर असल जरूरत यपर अगर ताप वगैरह तीस जरूरत वूरत कहें, मगर चूंकि यपर सर्दी तो
زبردست سردی بٲری چھِ لگاتار سرکارس چھِ اپیل کران مہربٲنی کٔرِتھ یہِ پاور تھٲیتو کنٹِنیوسلی مٔنٛزۍ ترٛاوُن تہٕ مٔنٛزۍ نیُن مٔنٛزۍ ترٛاوُن تہٕ مٔنٛزۍ نیُن نمبر 1 نمبر 2 چھُ سرکارس چھِ اپیل کران کہِ تۄہے ووٚنوُ سمارٹ میٹر لاگو أسۍ تھاوو 24 گٲنٛٹہٕ پاور تۄہے ووٚنوُ أسۍ دِمو بجلی فری سُہ سرکار کوٚت گٔے اَسہِ اوس گورنر صوبے اصل گورنرس وقتس منٛز اوس پاور تہِ اَسہِ روزان فیٖس تہِ اوس کم یِوان آز یتھ جایہِ اَسہِ فیٖس یِوان چھُ فار ایگزامپل مےٚ ٲسۍ یِوان 1500 آز چھِ 4000 رۄپیہِ فیٖس ہٮ۪وان گوٚو کیٛاہ سانہِ حق اگر یِہے سلسلہٕ جٲری روٗد سٲرٕے کٔشیٖر گژھِ دیوالیہ ییٚتہِ دیوالیہ گٔژھِتھ نیرن پتہٕ سڑکن پٮ۪ٹھ پتہٕ کیٛاہ کرن کیٛاہ نہٕ کرن تہِ چھِنہٕ اَسہِ پتہ کِہیٖنۍ امیُک رِزلٹس کیٛاہ نیرن. ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ منظور احمد قادری نے آج افسران کی ایک میٹنگ کی صدارت کی جس میں کنزلوان تلیل ترسیلی لائن کی پیش رفت اور منصوبوں اور گریز کے بجلی کے بغیر علاقوں کی بجلی اور گرڈ سے جوڑنے کے لیے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. میٹنگ کے دوران بتایا گیا کہ گریز سب ڈویژن کے علاقے تلیل کو بجلی فراہم کرنے اور گرڈ سے جوڑنے اور اسے تلیل تک بڑھانے کے لیے کنزلوان ریسیونگ اسٹیشن کا سول ورک کامیابی سے مکمل کر لیا گیا. ضلع اسپتال بانڈی پورہ میں دانتوں کے ایکس رے کی سہولت گزشتہ 1 ماہ سے غیر فعال ہے جس سے مریضوں کو سخت مشکلات کا سامنا ہے. سروس کی عدم دستیابی کی وجہ سے مریضوں کو ضروری ٹیسٹوں کے لیے پرائیویٹ ایکس رے سینٹرز کا دورہ کرنا پڑتا ہے. مریضوں نے انتظامیہ اور وزیر صحت سے مداخلت کرنے اور جلد از جلد سہولت بحال کرنے کی درخواست کی ہے. تو تمہ پتہ مے کوٚر کٔرِو سا ایکس رے چھِنہٕ ایویلیبل مےٚ حظ گوٚو دۄہ دربٕدر نہ درٛاے مےٚ کٲم نہ کینٛہہ بہٕ چھُس دَگ دَلوَل بیٚیہِ گٔے 2 ہَتھ وُہ رۄپیہِ حظ خرٕچ ییٚتہِ چھِنہٕ کانٛہہ فیسلٹی حظ وۄنۍ اگر فیسلٹی تہِ چھِ نفری چھُنہٕ ییٚتہِ کانٛہہ باقٕے چھُنہٕ کینٛہہ ییٚتہِ چھِ ٹِکٹٕکٕے حظ باقٕے چھُنہٕ اِنسانَس حظ چھِ وۄنۍ حظ ووت واریاہ کال وَنان مےٚ گرا چھِ وَنان نفر چھُنہٕ کِہیٖنۍ گرا چھِ وَنان ییٚتہِ چھِنہٕ مِشیٖن کِہیٖنۍ اِنسانَس چکرٕے حظ پٮ۪وان حظ دِنۍ باقٕے چھِ ییٚتہِ دۄہ گژھان دربٕدر تہٕ کٲم حظ چھِنہٕ اِنسانَس نیران کِہیٖنۍ عام اِنسانَس سۭتۍ حظ کھِلواڑ گژھان ییٚتہِ تیٚلہِ حظ چھُ یوٗتاہ بوٚڑ مُلٲزِم تہِ چھِ ییٚتہِ مگر اَسہِ گٔژھ کٲم حظ نیرٕنۍ عام اِنسانَس چھُ دھوکہٕ لگان حظ باقٕے چھُنہٕ کِہیٖنۍ اِنسانَس گوٚژھ نہٕ یہِ کھِلواڑ حظ گوٚژھ نہٕ اِنسٲنیتَس سۭتۍ گژھُن کِہیٖنۍ اِنسان چھُ آش سانیتَس یِوان یورٕ چھُ گژھان سُہ دِل پھُٹِتھ حظ پریشان. دود پتہٕ آے أمِس نِش تہٕ أمِس ووٚن اَسہِ دَنٛدَس تہِ دود دوٚپُن أمۍ اَکٕز رَژِ کٔرِو أمۍ ووٚن وٕچھِو تُہۍ بۄن گۄڈٕ بۄن وٕچھِو تُہۍ بۄن ؤتھۍ ووٚن تٔمِس نِش تہٕ أمۍ ووٚن نیٚبرٕ کَنۍ کٔرِو تیٚلہِ کیٛاہ ما پَتہٕ ہسپتال نیٚبرٕ ییٚتہِ بَنہِ اَسہِ فٲیدٕ اَتھ نیٚبرٕ کٔرِو کَرو تُہۍ. ڈی سی بانڈی پورہ منظور احمد قادری نے آج ضلع میں ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام کی پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے ضلعی سطح پر عمل درآمد کمیٹی کی میٹنگ کی صدارت کی. کمیٹی نے HADP کے تحت مختلف محکموں کے کل 317 کیسز کی منظوری دی جن میں محکمہ شیپ ہسبنڈری کے 104 محکمہ زراعت کے 90 باغبانی کے 78 اور محکمہ اینیمل ہسبنڈری کے 45 کیس شامل ہیں. میٹنگ کے دوران ڈپٹی کمشنر نے پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے چیلنجوں سے نمٹنے اور مستحق کسانوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے پروگرام کے تیز رفتار عمل درآمد کے لیے حکمت عملی اپنانے پر زور دیا. ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ منظور احمد قادری نے ضلع اور سب ڈویژنل سطحوں پر مشن یووا کے تحت قائم اسمال بزنس ڈیولپمنٹ یونٹ اور بزنس ہیلپ ڈیسک کے کردار اور ذمہ داریوں کا جائزہ لینے کے لیے ایک میٹنگ کی صدارت کی. میٹنگ کے دوران بتایا گیا کہ مشن کو نافذ کرنے کے لیے ضلعی سطح پر اسمال بزنس ڈیولپمنٹ یونٹ بنایا گیا ہے جبکہ سب ڈویژنل سطح پر بزنس ہیلپ ڈیسک اور پنچایت سطح پر یووا نمائندے بنائے گئے ہیں. میٹنگ کے دوران بتایا گیا کہ یووا مشن 4 شعبوں پر مرکوز ہے. اور اسی کے ساتھ آج کے اس بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی. ہمیں دیجیے اجازت. شب بخیر.